यिर्मयाह नबी का सहीफा 11वां बाब। ये वो कलाम है जो खुदावंद की तरफ से यिर्मयाह पर नाजिल हुआ और उसने फरमाया कि तुम इस अहद की बातें सुनो और बनी यहूदा और यरूशलेम के बाशिंदों से बयान करो। और तू उनसे क्या है? खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि लानत उस इंसान पर जो इस अहद की बातें नहीं सुनता, जो मैंने तुम्हारे बाप दादा से उस वक्त फरमाई जब मैं उनको मुल्क मिस्र से लोहे के तनूर से ये कहकर निकाल लाया कि तुम मेरी आवाज़ की फरमाबरदारी करो और जो कुछ मैंने तुमको हुक्म दिया है उस पर अमल करो, तो तुम मेरे लोग होगे और मैं तुम्हारा खुदा हूँगा, ताकि मैं उस कसम को जो मैंने तुम्हारे बाप दादा से खाई कि मैं उनको ऐसा मुल्क दूंगा जिसमें दूध और शहद बहता हो, जैसा कि आज के दिन है, पूरा करूं। तब मैंने जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, आमीन। फिर खुदावंद ने मुझे फरमाया कि यहूदा के शहरों में और यरूशलेम के कूचों में इन सब बातों की मुनादी कर और क्या है कि इस अहद की बातें सुनो और इन पर अमल करो, क्योंकि मैं तुम्हारे बाप दादा को जिस दिन से मुल्क मिस्र से निकाल लाया आज तक ताकीद करता और बर वक्त जताता और कहता रहा कि मेरी सुनो, पर उन्होंने कान ना लगाया और शिनवा ना हुए, बल्कि हर एक ने अपने बुरे दिल की सख्ती की पैरवी की। इसलिए मैंने इस अहद की सब बातें जिन पर अमल करने का उनको हुक्म दिया था और उन्होंने ना किया, उन पर पूरी की। तब खुदावंद ने मुझे फरमाया कि यहूदा के लोगों और यरूशलेम के बाशिंदों में साजिश पाई जाती है। वो अपने बाप दादा की बदकिरदारी की तरफ, जिन्होंने मेरी बातें सुनने से इनकार किया, फिर गए और गैर माबूदों के पैरों होकर उनकी इबादत की। इसराइल के घराने और यहूदा के घराने ने उस अहद को जो मैंने उनके बाप दादा से किया था तोड़ दिया। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि देख, मैं उन पर ऐसी बला लाऊंगा जिससे वो भाग ना सकेंगे और वो मुझे पुकारेंगे पर मैं उनकी ना सुनूंगा। तब यहूदा के शहर और यरूशलेम के बाशिंदे जाएंगे और उन माबूदों को जिनके आगे वो बखूर जलाते हैं पुकारेंगे, पर वो मुसीबत के वक्त उनको हरगिज ना बचाएंगे। क्योंकि ऐ यहूदा, जितने तेरे शहर हैं उतने ही तेरे माबूद हैं, और जितने यरूशलेम के कूचे हैं उतने ही तुमने उस रुसवाई के बायस के लिए मज़हबे बनाए, यानी बाल के लिए बखूर जलाने की कुर्बान गाहें। बस तू इन लोगों के लिए दुआ न कर और ना इनके वास्ते अपनी आवाज़ बुलंद कर और ना मिन्नत कर, क्योंकि जब ये अपनी मुसीबत में मुझे पुकारेंगे मैं इनकी ना सुनूंगा। मेरे घर में मेरी महबूबा को क्या काम, जबकि वो बकसरत शरारत कर चुकी। क्या मन्नत और मुकद्दस गोश्त तेरी शरारत को दूर करेंगे? क्या तू उनके जरिए से रिहाई पाएगी? तू शरारत करके खुश होती है। खुदावंद ने खुश मेवा हरा जैतून तेरा नाम रखा। उसने बड़े हंगामे की आवाज होते ही उसे आग लगा दी और उसकी डालियां तोड़ दी गई, क्योंकि रब्बुल अफ़वाज ने, जिसने तुझे लगाया, तुझ पर बला का हुक्म किया उस बदी के सबब से जो इसराइल के घराने और यहूदा के घराने ने अपने हक में की, कि बाल के लिए बखूर जलाकर मुझे गज़बनाक किया। खुदावंद ने मुझ पर जाहिर किया और मैं जान गया। तब तूने मुझे उनके काम दिखाए, लेकिन मैं उस पालतू बर्रे की मानित था जिसे ज़िबा करने को ले जाते हैं, और मुझे मालूम ना था कि उन्होंने मेरे खिलाफ मंसूबे बांधे हैं कि आओ दरख्त को उसके फल समेत नेस्त करें और उसे जिंदों की ज़मीन से काट डालें, ताकि उसके नाम का जिक्र तक बाकी ना रहे। रब्बुल अफ़वाज, जो सदाकत से अदालत करता है, जो दिलो दिमाग को जांचता है, उनसे इंतकाम लेकर मुझे दिखा
کیونکہ میں نے اپنا دعویٰ تجھ ہی پر ظاہر کیا ہے۔ اس لیے خداوند فرماتا ہے انتوت کے لوگوں کی بابت جو یہ کہہ کر تیری جان کے خواہاں ہیں کہ خداوند کا نام لے کر نبوت نہ کر تاکہ تو ہمارے ہاتھ سے نہ مارا جائے۔ رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ دیکھ میں ان کو سزا دوں گا، جوان تلوار سے مارے جائیں گے، ان کے بیٹے بیٹیاں کال سے مریں گے، اور ان میں سے کوئی باقی نہ رہے گا، کیونکہ میں انتوت کے لوگوں پر ان کی سزا کے سال میں آفت لاؤں گا۔ یرمیہ نبی کا صحیفہ 12واں باب۔ اے خداوند، اگر میں تیرے ساتھ حجت کروں تو تو ہی صادق ٹھہرے گا، تو بھی میں تجھ سے اس امر پر بحث کرنا چاہتا ہوں کہ شریر اپنی روش میں کیوں کامیاب ہوتے ہیں، سب دغاباز کیوں آرام سے رہتے ہیں۔ تو نے ان کو لگایا اور انہوں نے جڑ پکڑ لی، وہ بڑھ گئے بلکہ برومند ہوئے۔ تو ان کے منہ سے نزدیک پر ان کے دلوں سے دور ہے۔ لیکن اے خداوند، تو مجھے جانتا ہے، تو نے مجھے دیکھا اور میرے دل کو جو تیری طرف سے آزمایا ہے۔ تو ان کو بھیڑوں کی مانے ذبح ہونے کے لیے کھینچ کر نکال، اور قتل کے دن کے لیے ان کو مخصوص کر۔ اہل زمین کی شرارت سے زمین کب تک ماتم کرے، اور تمام ملک کی رویدگی پژمردہ ہو۔ چرندے اور پرندے غارت ہو گئے، کیونکہ انہوں نے کہا وہ ہمارا انجام نہ دیکھے گا۔ اگر تو پیادوں کے ساتھ دوڑا اور انہوں نے تجھے تھکا دیا، تو پھر تجھ میں تاب کہاں کہ سواروں کی برابری کرے۔ تو سلامتی کی سرزمین میں تو بے خوف ہے، لیکن یردن کے جنگل میں کیا کرے گا؟ کیونکہ تیرے بھائیوں اور تیرے باپ کے گھرانے نے بھی تیرے ساتھ بے وفائی کی ہے۔ ہاں، انہوں نے بڑی آواز سے تیرے پیچھے للکارا۔ ان پر اعتماد نہ کر، اگرچہ وہ تجھ سے میٹھی میٹھی باتیں کرے۔ میں نے اپنے لوگوں کو ترک کیا، میں نے اپنی میراث کو رد کر دیا، میں نے اپنے دل کی محبوبہ کو اس کے دشمنوں کے حوالے کیا۔ میری میراث میرے لیے جنگلی شیر بن گئی، اس نے میرے خلاف اپنی آواز بلند کی، اس لیے مجھے اس سے نفرت ہے۔ کیا میری میراث میرے لیے ابلک شکاری پرندہ ہے؟ کیا شکاری پرندے اس کو چاروں طرف گھیرتے ہیں؟ آؤ سب دشتی درندوں کو جمع کرو، ان کو لاؤ کہ وہ کھا جائے۔ بہت سے چرواہوں نے میرے پاکستان کو خراب کیا، انہوں نے میرے بکرے کو پامال کیا۔ میرا دل پسند بکرے کو اجاڑ کر بیابان بنا دیا، انہوں نے اسے ویران کیا، وہ ویران ہو کر مجھ سے فریادی ہے۔ ساری زمین ویران ہو گئی، تو بھی کوئی اسے خاطر میں نہیں لاتا۔ بیابان کے سب پہاڑوں پر غارت گر آ گئے ہیں، کیونکہ خداوند کی تلوار ملک کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک نگل جاتی ہے، اور کسی بشر کو سلامتی نہیں۔ انہوں نے گیہوں بویا پر کانٹے جمع کیے، انہوں نے مشقت کھینچی پر فائدہ نہ اٹھایا۔ خداوند کے قہر شدید کے سبب سے اپنے انجام سے شرمندہ ہو۔ میرے سب شریر پڑوسیوں کے خلاف خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، جنہوں نے اس میراث کو چھوا جس کا میں نے اپنی قوم اسرائیل کو وارث کیا، میں ان کو ان کی سرزمین سے اکھاڑ ڈالوں گا، اور یہودا کے گھرانے کو ان کے درمیان سے نکال پھینکوں گا۔ اور اس کے بعد کہ میں ان کو اکھاڑ ڈالوں گا، یوں ہوگا کہ میں پھر ان پر رحم کروں گا، اور ہر ایک کو اس کی میراث میں اور ہر ایک کو اس کی زمین میں پھر لاؤں گا۔ اور یوں ہوگا کہ اگر وہ دل لگا کر میرے لوگوں کے طریقے سیکھیں گے کہ میرے نام کی قسم کھائیں کہ خداوند زندہ ہے، جیسا کہ انہوں نے میرے لوگوں کو سکھایا کہ بال کی قسم کھائیں، تو وہ میرے لوگوں میں شامل ہو کر قائم ہو جائیں گے۔ لیکن اگر وہ
शिनवा न होंगे तो मैं उस कौम को यकलख्त उखाड़ डालूंगा और नेस्तो नाबूद कर दूंगा। खुदावंद फरमाता है। यिर्मयाह नबी का सहीफा 13वां बाब। खुदावंद ने मुझे यूं फरमाया कि तू जाकर अपने लिए एक कतानी कमरबंद खरीद ले और अपनी कमर पर बांध, पर उसे पानी में मत भिगो। सो मैंने खुदावंद के कलाम के मुआफिक एक कमरबंद खरीद लिया और अपनी कमर पर बांधा। और खुदावंद का कलाम दोबारा मुझ पर नाजिल हुआ और उसने फरमाया कि इस कमरबंद को जो तूने खरीदा और जो तेरी कमर पर है, लेकर उठ और फरात को जा और वहां चट्टान के एक शिगाफ में उसे छिपा दे। चुनाचे में गया और उसे फरात के किनारे छिपा दिया, जैसा खुदावंद ने मुझे फरमाया था। और बहुत दिनों के बाद यूं हुआ कि खुदावंद ने मुझे फरमाया कि उठ, फरात की तरफ जा और उस कमरबंद को जिसे तूने मेरे हुक्म से वहां छिपा रखा है निकाल ले। तब मैं फरात को गया और खोदा और कमरबंद को उस जगह से जहां मैंने उसे गाड़ दिया था निकाला, और देख वो कमरबंद ऐसा खराब हो गया था कि किसी काम का न रहा। तब खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि खुदावंद यूं फरमाता है कि इसी तरह मैं यहूदा के घमंड और यरूशलेम के बड़े गुरूर को नेस्त करूंगा। ये शरीर लोग जो मेरा कलाम सुनने से इनकार करते हैं और अपने ही दिल की सख्ती के पैरो होते और गैर माबूदों के तालिब होकर उनकी इबादत करते और उनको पूजते हैं, वो इस कमरबंद की मानिंद होंगे जो किसी काम का नहीं। क्योंकि जैसा कमरबंद इंसान की कमर से लिपटा रहता है, वैसा ही खुदावंद फरमाता है मैंने इसराइल के तमाम घराने और यहूदा के तमाम घराने को लिया कि मुझसे लिपटे रहें, ताकि वो मेरे लोग हों और उनके सबब से मेरा नाम हो और मेरी सिताइश की जाए और मेरा जलाल हो। पर उन्होंने ना सुना। बस तू उनसे ये बात भी कह दे कि खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि हर एक मटके में मैं भरी जाएगी। और वो तुझसे कहेंगे क्या हम नहीं जानते कि हर एक मटके में मैं भरी जाएगी। तब तू उनसे कहना खुदावंद यूं फरमाता है कि देखो, मैं इस मुल्क के सब बाशिंदों को, हाँ उन बादशाहों को जो दाऊद के तख्त पर बैठते हैं, और काहिनों और नबियों और यरूशलेम के सब बाशिंदों को मस्ती से भर दूंगा। और मैं उनको एक दूसरे पर यहां तक कि बाप को बेटों पर दे मारूंगा। खुदावंद फरमाता है मैं ना शफकत करूंगा ना रियायत और ना रहम करूंगा कि उनको हलाक ना करूं। सुनो और कान लगाओ, घुमंड ना करो, क्योंकि खुदावंद ने फरमाया है। खुदावंद अपने खुदा की तमजीद करो इससे पहले कि वो तारीकी लाए और तुम्हारे पांव घुप अंधेरे में ठोकर खाएं। और जब तुम रोशनी का इंतजार करो तो वो उसे मौत के साए से बदल डाले और उसे सख्त तारीकी बना दे। लेकिन अगर तुम ना सुनोगे तो मेरी जान तुम्हारे गुरूर के सबब से खलवत खानों में गम खाया करेगी। हाँ, मेरी आंखें फूट फूट कर रोएंगी और आंसू बहाएंगी, क्योंकि खुदावंद का गल्ला असीरी में चला गया। बादशाह और उसकी वालिदा से कह के आजिज़ी करो और नीचे बैठो, क्योंकि तुम्हारी बुजुर्गी का ताज तुम्हारे सर पर से उतार लिया गया है। जनूब के शहर बंद हो गए और कोई नहीं खोलता। सब बनी यहूदा असीर हो गए, सबको असीर करके ले गए। अपनी आंखें उठा और उनको जो शिमाल से आते हैं देख। वो गल्ला जो तुझे दिया गया था, तेरा खुशनुमा गल्ला कहाँ है? जब वो तुझ पर उनको मुकर्रर करेगा जिनको तूने अपनी हमायत की तालीम दी है, तो तू क्या कहेगी? क्या तू उस औरत की माने जिसे दर्द ज़ह हो, दर्द में मुब्तला ना होगी? और अगर तू अपने दिल में कहे कि ये हादिसे मुझ पर क्यों गुजरे, तेरी बदकरदारी की शिद्दत से तेरा दामन उठाया गया,
اور تیری ایڑیاں جبرن برہنہ کی گئی۔ حبشی اپنے چمڑے کو یا چیتا اپنے داغوں کو بدل سکے تو تم بھی جو بدی کے عادی ہو نیکی کر سکو گے۔ اس لیے میں ان کو اس بھوسے کی مانند جو بیابان کی ہوا سے اڑتا پھرتا ہے تتر بتر کروں گا۔ خداوند فرماتا ہے کہ میری طرف سے یہی تیرا بکھرا، تیرا نپا ہوا حصہ ہے، کیونکہ تو نے مجھے فراموش کر کے بتلان پر توکل کیا۔ بس میں بھی تیرا دامن تیرے سامنے سے اٹھا دوں گا تاکہ تو بے پردہ ہو۔ میں نے تیری بدکاری، تیرا ہنہنانا، تیری حرام کاری اور تیرے نفرت انگیز کام جو تو نے پہاڑوں پر اور میدانوں میں کیے دیکھے ہیں۔ اے یروشلم، تجھ پر افسوس، تو اپنے آپ کو کب تک پاک و صاف نہ کرے گی؟ یرمیہ نبی کا صحیفہ 14واں باب۔ خداوند کا وہ کلام جو خشک سالی کی بابت یرمیہ پر نازل ہوا۔ یہودا ماتم کرتا ہے اور اس کے پھاٹکوں پر اداسی چھائی ہے۔ وہ ماتمی لباس میں خاک پر بیٹھے ہیں اور یروشلم کا نالہ بلند ہوا ہے۔ ان کے عمراء اپنے ادنا لوگوں کو پانی کے لیے بھیجتے ہیں۔ وہ چشموں تک جاتے ہیں پر پانی نہیں پاتے اور خالی گھڑے لیے لوٹ آتے ہیں۔ وہ شرمندہ اور پشیمان ہو کر اپنے سر ڈھانپتے ہیں، چونکہ ملک میں بارش نہ ہوئی، اس لیے زمین پھٹ گئی اور کسان سراسیمہ ہوئے۔ وہ اپنے سر ڈھانپتے ہیں، چنانچہ ہرنی میدان میں بچے دے کر اسے چھوڑ دیتی، کیونکہ گھاس نہیں ملتی، اور گورخر اونچی جگہوں پر کھڑے ہو کر گیدڑوں کی مانند ہانپتے ہیں۔ ان کی آنکھیں رہ جاتی ہیں کیونکہ گھاس نہیں ہے۔ اگرچہ ہماری بدکرداری ہم پر گواہی دیتی ہے تو بھی ہے خداوند اپنے نام کی خاطر کچھ کر، کیونکہ ہماری برگشتگی بہت ہے، ہم تیرے خطا کار ہیں۔ اے اسرائیل کی امید، مصیبت کے وقت اس کے بچانے والے، تو کیوں ملک میں پردیسی کی مانند بنا اور اس مسافر کی مانند جو رات کاٹنے کے لیے ڈیرا ڈالے؟ تو کیوں انسان کی مانند ہکا بکا ہے اور اس بہادر کی مانند جو رہائی نہیں دے سکتا؟ بہرحال اے خداوند، تو ہمارے درمیان ہے اور ہم تیرے نام سے کہلاتے ہیں، تو ہم کو ترک نہ کر۔ خداوند ان لوگوں سے یوں فرماتا ہے کہ انہوں نے گمراہی کو یوں دوست رکھا ہے اور اپنے پاؤں کو نہیں روکا، اس لیے خداوند ان کو قبول نہیں کرتا۔ اب وہ ان کی بد کرداری یاد کرے گا اور ان کے گناہ کی سزا دے گا۔ اور خداوند نے مجھے فرمایا کہ ان لوگوں کے لیے دعائے خیر نہ کر، کیونکہ جب یہ روزہ رکھیں گے تو میں ان کا نالہ نہ سنوں گا، اور جب سوختنی قربانی اور ہدیہ گزرانے تو قبول نہ کروں گا، بلکہ میں تلوار اور کال اور وبا سے ان کو ہلاک کروں گا۔ تب میں نے کہا، اے خداوند خدا، دیکھ انبیاء ان سے کہتے ہیں تم تلوار نہ دیکھو گے اور تم میں کال نہ پڑے گا، بلکہ میں اس مقام میں تم کو حقیقی سلامتی بخشوں گا۔ تب خداوند نے مجھے فرمایا کہ انبیاء میرا نام لے کر جھوٹی نبوت کرتے ہیں۔ میں نے نہ ان کو بھیجا اور نہ حکم دیا اور نہ ان سے کلام کیا۔ وہ جھوٹی رویا اور جھوٹا علم، غیب اور بطالت اور اپنے دلوں کی مکاری نبوت کی صورت میں تم پر ظاہر کرتے ہیں۔ اس لیے خداوند یوں فرماتا ہے کہ وہ نبی جن کو میں نے نہیں بھیجا، جو میرا نام لے کر نبوت کرتے اور کہتے ہیں کہ تلوار اور کال اس ملک میں نہ آئیں گے، وہ تلوار اور کال ہی سے ہلاک ہوں گے۔ اور جن لوگوں سے وہ نبوت کرتے ہیں وہ کال اور تلوار کے سبب سے یروشلم کے کوچوں میں پھینک دیے جائیں گے۔ ان کو اور ان کی بیویوں اور ان کے بیٹوں اور ان کی بیٹیوں کو دفن کرنے والا کوئی نہ ہوگا۔ میں ان کی برائی ان پر انڈیل دوں گا، اور تو ان سے یوں کہنا کہ میری آنکھیں شب و روز آنسو بہائیں اور ہرگز نہ تھمیں، کیونکہ میری کنواری دختر قوم بڑی خستگی اور
ضرب شدید سے شکستہ ہے۔ اگر میں باہر میدان میں جاؤں تو وہاں تلوار کے مقتول ہیں، اور اگر میں شہر میں داخل ہوں تو وہاں کال کے مارے ہیں۔ ہاں، نبی اور کاہن دونوں ایک ایسے ملک کو جائیں گے جسے وہ نہیں جانتے۔ کیا تو نے یہودا کو بالکل رد کر دیا؟ کیا تیری جان کو صیون سے نفرت ہے؟ تو نے ہم کو کیوں مارا اور ہمارے لیے شفا نہیں؟ سلامتی کا انتظار تھا پر کچھ فائدہ نہ ہوا، اور شفا کے وقت کا پر دیکھو دہشت۔ اے خداوند، اپنی شرارت اور اپنے باپ دادا کی بد کرداری کا اقرار کرتے ہیں، کیونکہ ہم نے تیرا گناہ کیا ہے۔ اپنے نام کی خاطر رد نہ کر اور اپنے جلال کے تخت کی تحقیر نہ کر۔ یاد فرما اور ہم سے رشتہ عہد کو نہ توڑ۔ قوموں کے بتوں میں کوئی ہے جو می برسا سکے، یا افلاک بارش پر قادر ہیں؟ اے خداوند ہمارے خدا، کیا وہ تو ہی نہیں ہے؟ بس ہم تجھ ہی پر امید رکھیں گے، کیونکہ تو ہی نے سب کام کیے ہیں۔